बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 23 नवंबर 2019 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि रोज़ाना आप तक सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें पहुँच सकें। तो आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन हालात व वाक़यात से। चर्स स्मगल करने की कोशिश नाकाम। असीर रीजन में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के स्पेशल यूनिट मुजाहिदीन फोर्स ने बड़ी मिकदार में मंशियात स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। स्मगलर को गिरफ्तार करके गाड़ी के खुफिया खानों में छुपाई गई 28 किलोग्राम चर्स बरामद कर ली गई। अखबार 24 के मुताबिक वजारत दाखिला के जेर इंतज़ाम काम करने वाली स्पेशल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों ने असीर रीजन में एक गाड़ी को रोकने की कोशिश की, मगर ड्राइवर तेजी से चेक पोस्ट अबूर कर गया। सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों ने डबल कैबन गाड़ी का ताकुब करके बिलाखिर उसे रुकने पर मजबूर कर दिया। गाड़ी की तलाशी लेने पर उसके पिछले हिस्से को जब उखाड़ा गया तो उसके नीचे बनाए गए खसूसी खाने में बड़ी मिकदार में चर्स के पैकेट रखे हुए थे। स्मगलर ने चर्स को छुपाने के लिए खसूसी तौर पर गाड़ी के पिछले हिस्से में डबल फर्श बनाया था, जिसे इब्तदाई तौर पर देखने में ये मालूम ही नहीं हो सकता था कि वहाँ कुछ रखा गया है। सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों ने मुलजम को गिरफ्तार करके उसके खिलाफ चर्स स्मगलिंग का मुकदमा दायर करने के बाद महकमा इंसदाद मंशियात को चलान भिजवा दिया, जहां मुलजम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अब सीट बेल्ट खिलाफ वर्जी पर 24 घंटे कैद भी होगी। नजरान रीजन में हाईवे और अहम शाहराहों पर सीट बेल्ट और ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ डिजिटल चलान सिस्टम यानी साहिर का आगाज़ 24 नवंबर बरोज़ इतवार से किया जा रहा है। हाईवे पुलिस ने ट्विटर पर वार्निंग जारी करते हुए कहा कि ट्रैफिक पुलिस के सलामती कवानीन पर सख्ती से अमल किया जाए। सीट बेल्ट खिलाफ वर्जी पर 150 रियाल का चालान किया जाएगा, जबकि 30 दिन के अंदर अंदर दूसरी बार खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड होने पर चालान की रकम डबल या 24 घंटे जेल में गुजारने होंगे। पुलिस का कहना था कि ये दोनों सजाएं बैक वक्त भी दी जा सकती हैं। आजल वेब न्यूज़ ने हाईवे ट्रैफिक पुलिस के हवाले से कहा कि नजरान रीजन में खुदकार चालान सिस्टम को फ़ाल किया जा रहा है, खसूसी तौर पर हाईवेज और ऐसी शाहराहें जहां पर डिजिटल सिस्टम यानी साहिर कैमरे नस्ब किए गए हैं। जहां पर ट्रैफिक का गैर मामूली रश होता है, वो उस रश को मॉनिटर करेंगे। सीट बेल्ट की खिलाफवर्जी महज ड्राइवर पर ही आयद नहीं होती, बल्कि फ्रंट सीट पर बैठने वाले पर भी लाजमी है कि वो भी सीट बेल्ट इस्तेमाल करे। अब ड्राइवर की ये जिम्मेदारी होगी कि वो साथ बैठने वाले शख्स को भी सीट बेल्ट का पाबंद बनाए, वरना उसी गाड़ी के मालिक या जिसके नाम पर गाड़ी की तफवीज़ होगी उसको साथ वाले आदमी के बेल्ट ना बांधने का भी चालान भेजा जाएगा। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन हाथ में लेकर इस्तेमाल करना इंतहाई ख़तरनाक होता है, इसलिए ऐसे लोग जो ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन हाथ में लेकर इस्तेमाल करते हैं वो संगीन ट्रैफिक खिलाफवर्जी का इर्तकाब करते हैं। ड्राइविंग के दौरान हैंड्स फ्री के ज़रिए मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं, ताहम स्मार्टफोन पर सोशल मीडिया का इस्तेमाल इंतहाई ख़तरनाक होता है। वाज़ेह है कि डिजिटल चालान सिस्टम साहिर कैमरे तकरीबन सऊदी अरब के तमाम शहरों में लगाए जा चुके हैं, जिसके तहत ऑटोमेटिक तरीके से खिलाफ वर्जियों के मुर्तकिब ड्राइवरों का चालान किया जाता है। मुसाफिर खातून को फर्स्ट क्लास से कंबल लेना महंगा पड़ गया। सऊदी एयरलाइन के जरिए अंदरूने मुल्क सफ़र करने वाली खातून को फर्स्ट क्लास से कंबल लेना महंगा पड़ा। एयर होस्टेस की जानब से मुसाफिर खातून के साथ बदतमीज़ी पर मामला बढ़ गया और उसकी वजह से फ़्लाइट गैर मामूली ताख़ीर का शिकार हो गई। मुतासरा खातून ने बताया कि मैं सऊदी एयरलाइन की फ़्लाइट नंबर SV707 के ज़रिए रियाद से अलबाहा अपने 3 बच्चों के साथ सफ़र कर रही थी। परवाज़ की रवानगी से पहले बीमार बेटी के लिए फ़र्स्ट क्लास से कंबल लिया ताकि बेटी जो कि सर्दी से कपकपा रही थी उसके ऊपर डाल सकूं। खातून का कहना था कि जैसे ही वो कंबल लेकर फर्स्ट क्लास के कैबिन से निकली, एक एयर होस्टेस ने उनसे ये कहते हुए कंबल छीन लिया कि आपने बगैर इजाज़त कंबल लिया। एयर होस्टेस की जानब से
بدتمیزی کی شکایت جہاز کے عملے سے کی گئی تو اس کے ارکان نے بھی ایئر ہوسٹس کا ساتھ دیا اور انہیں فلائٹ سے اتر جانے کا کہا۔ خاتون نے مزید بتایا کہ ایئر ہوسٹس کے رویے کی شکایت ایئر لائن کی انتظامیہ تک پہنچانے پر جہاز کے کیپٹن اور عملے کے ارکان نے شکایت واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالتے ہوئے کہا کہ اگر شکایت واپس نہ لی تو جہاز سے آف لوڈ کر دیا جائے گا۔ کمبل لینے کا معاملہ اتنا بڑا کہ دیگر مسافر بھی اس میں شامل ہو گئے اور پرواز 2 گھنٹے تاخیر کا شکار ہو گئی۔ جب سعودی ایئر لائن کے افسر تعلقات عامہ سے رابطہ کیا تو وہاں سے جواب دیا گیا کہ واقعے کی وسیع سطح پر تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ایئر لائن کے ترجمان کا کہنا تھا کہ متاثرہ خاتون جب چاہیں ادارے سے رابطہ کر سکتی ہیں تاکہ ان کی شکایت کا ازالہ کیا جا سکے۔ سیاحتی ادارے عربی استعمال کریں، خلاف ورزی پر جرمانہ ہوگا۔ نیشنل ٹورزم اتھارٹی نے سعودی عرب میں سیاحتی رہائشی اداروں کو ہدایت کی ہے کہ تمام معاملات میں عربی زبان کا استعمال کریں۔ خط و کتابت ہو یا ٹیلی فونک روابط، کسی دوسری زبان کی بجائے عربی ہی استعمال کی جائے۔ خلاف ورزی پر 1 لاکھ ریال تک جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ سیاحتی اتھارٹی نے اس حوالے سے سرکلر بھی جاری کر دیا۔ آجل ویب نیوز نے اپنے ذرائع کے حوالے سے کہا کہ سعودی عرب میں ٹورزم اتھارٹی کی جانب سے سیاحتی اداروں اور رہائشی یونٹس کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ عربی کے علاوہ دیگر زبان استعمال کرنے پر جرمانے کے علاوہ ادارے کا لائسنس بھی منسوخ کیا جا سکتا ہے یا دونوں سزائیں بھی بیک وقت دی جا سکتی ہیں۔ لازمی عربی زبان استعمال کرنے کے حوالے سے مکہ مکرمہ گورنریٹ کی جانب سے کس طرح مثالی بنے کے عنوان سے جاری مہم کے تحت قانون منظور کیا گیا۔ سیاحتی اتھارٹی کا کہنا تھا کہ بعض اداروں کی جانب سے یہ دیکھا گیا کہ وہ خط و خطابت دوسری زبان میں کرتے ہیں جو خلاف قانون ہے۔ ایسا کرنے والے اداروں پر 10,000 ریال سے لے کر 1 لاکھ ریال تک کا جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ اتھارٹی کی جانب سے جاری ہدایت میں مزید کہا گیا کہ ٹیلی فونک رابطے کے لیے بھی عربی زبان ہی استعمال کی جائے۔ رہائشی یونٹس میں مقیم سیاحوں کے ساتھ معاملات کرنے کے بارے میں سیاحتی اتھارٹی کی جانب سے جاری وضاحت میں کہا گیا کہ ابتدا میں سیاحوں سے بھی عربی میں بات کی جائے۔ اگر وہ عربی سے واقف نہ ہوں تو پھر انگلش زبان کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ الدریا گیٹ آنے پر کنگ فیصل کی بیٹیوں کی ویڈیو وائرل۔ شاہی خاندان کی ممتاز شخصیتیں بھی الدریا گیٹ کی تقریب میں شرکت کے لیے پہنچیں۔ اس حوالے سے سنیپ چیٹ کے ایک اکاؤنٹ پر سعودی صحافی محمد الحمزانی کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی۔ اس میں شاہ فیصل بن عبدالعزیز کی بیٹیاں شہزادی سارہ، شہزادی لولا اور شہزادی حیفا ایک ساتھ تقریب میں آتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ویڈیو میں تینوں شہزادیاں بوابہ الدریا تقریب کے مختلف پروگراموں کے چکر لگاتے ہوئے دیکھی جا سکتی ہیں۔ انہوں نے ایک نمائش میں بھی تھوڑا وقت گزارا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوگی۔ صارفین نے شاہ فیصل کی بیٹیوں کی انکساری، تہذیب اور شائستگی پر پسندیدگی کا اظہار کیا۔ بوابہ الدریا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ اتھارٹی کے ایگزیکٹو چیئرمین جیری انزیلیلو نے بتایا کہ اس پروجیکٹ کے لیے اب تک 1 ارب ریال کے ٹھیکے جاری ہو چکے ہیں۔ آئندہ ہفتوں میں مزید ٹھیکے ملیں گے۔ الدریا ریاض شہر کے شمال مغربی روڈ پر واقع ہے۔ یہ پہلی سعودی ریاست کا تاریخی دارالحکومت ہے۔ اس پر جنوری 2020 میں کام شروع ہوگا۔ یہاں 2 ہوٹل، 8 عجائب گھر اور 1 گولف کورس بنایا جائے گا۔ ریاض موٹر شو کی پہلی نیلامی فٹ بالر رونالڈینیو کے نام۔ برازیل کے مشہور فٹ بالر رونالڈینیو نے ریاض موٹر شو میں کار کی پہلی نیلامی اپنے نام کرا لی۔ موٹر شو کا افتتاح محکمہ تفریحات کے سربراہ ترکی الشیخ نے جمعرات کو کیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق رونالڈینیو نے اسٹون مارٹن AMR ریپڈ ساخت کی 200 کاروں میں سے ایک کا انتخاب کیا۔ وہ یہ گاڑی دیکھ کر بے قرار ہو گئے اور فوراً ہی نیلامی میں سب سے زیادہ بولی دے کر کار کو حاصل کر لیا۔ ریاض موٹر شو میں دنیا بھر کی 1200 سے زیادہ کلاسیکل اور نادر گاڑیاں لائی گئی ہیں۔ ریاض موٹر شو میں رونالڈینیو ترکی الشیخ کے ہمراہ گھومتے رہے۔ اس حوالے سے ان کی تصاویر سوشل میڈیا پر پھیل گئیں۔ وہ سیاہ رنگ کی پرآسائش کار میں سوار ہو کر موٹر شو پہنچے تھے۔ ریاض موٹر شو میں نئے ماڈل کی نہایت مہنگی گاڑیوں کی نیلامی ہو رہی ہے۔ الشیخ نے نیلامی سے متعلق 1200 گاڑیاں فروخت کرنے کے لیے مطلوبہ لائسنس حاصل کر رکھے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے
اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔